अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं रशीद मेमन और आज हम बात करेंगे हेल्थ डिपार्टमेंट के हवाले से। सिंध में सैलाब की सूरत के दौरान हेल्थ डिपार्टमेंट में इमरजेंसी लागू की गई है। इमरजेंसी लागू करने के बाद सारे जो डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिकल स्टाफ है और दूसरा स्टाफ है, उनकी छुट्टियां मनसूख की गई हैं। छुट्टियां रद्द करने के बाद ये स्कैंडल सामने आ रहा है कि बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे हैं, बहुत सारा स्टाफ ऐसा है जो सालों से ड्यूटी पे नहीं आ रहा था और वो ड्यूटी से मफरूर था, लेकिन फिर भी सरकारी तनख्वाह उठा रहा था। डॉक्टर्स जो है 18 ग्रेड के डॉक्टर भी उनमें शामिल हैं, 17 ग्रेड के डॉक्टर भी शामिल हैं। वो बहुत सारे सालों से लेके वो तनख्वाह लेके ले रहे थे, लेकिन ड्यूटी नहीं कर रहे थे। अभी जब उनकी छुट्टियां मनसूख की गई तो ये बात सामने आए और मुख्तलिफ डीएसओ ने जो शुरुआती तौर पे रिपोर्ट दी है कि अभी तक 100 से ज्यादा डॉक्टर ऐसे दायर हुए हैं जो सालों से ड्यूटी से गैर हाजिर थे। मिनिस्टर हेल्थ डॉक्टर अजरा पेजो ने उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू की है। शुरुआती तौर पे 38 डॉक्टर्स को नौकरियों से बरतरफ किया गया है और 90 डॉक्टर्स को शोकाज नोटिस दिए गए हैं। उनको कहा गया है कि 3 दिन के अंदर अपनी ड्यूटी पे आप हाजिर हो, वरना आपकी नौकरी को खत्म किया जाएगा। महकमा हेल्थ के जो जराए बता रहे हैं कि महकमा हेल्थ में ये एक बड़ा संगीन मसला है कि जो बहुत सारे डॉक्टर्स हैं और स्टाफ है जो सालों से ये घर बैठे तनख्वाह ले रहे हैं। उनमें से बहुत सारे डॉक्टर जो प्राइवेट क्लिनिकों और अस्पतालों में ड्यूटी कर रहे हैं, लेकिन तनख्वाह सरकारी ले रहे थे। और बहुत सारे डॉक्टर इनमें से ऐसे भी शामिल हैं जो इस वक्त बैरून मुल्क मौजूद हैं, वहाँ पे ये जॉब कर रहे हैं, लेकिन फिर भी वो अपने आप को महकमा हेल्थ का मुलाजिम कह रहे थे और सालों से तनख्वाह भी ले रहे थे। हेल्थ डिपार्टमेंट ने तो अभी कार्रवाई शुरू की है, लेकिन ये सिलसिला सालों से जारी है। महकमा हेल्थ के जराए ये भी बता रहे हैं कि अभी तक सारी रिपोर्ट दुरुस्त नहीं आ रही। मुख्तलिफ जो डीएचओज हैं वो इन डॉक्टरों के सहूलतकार बने हुए हैं और उनके हवाले से ये रिपोर्ट नहीं दे रहे कि वो ड्यूटी पे हाजिर है या नहीं है। लेकिन अब शुरुआती तौर पे कार्रवाई शुरू की गई है और हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से तकरीबन 100 से ज्यादा डॉक्टर्स के खिलाफ ये कानूनी कार्रवाई अमल में लाई गई है। लेकिन ये कहा जा रहा है कि 500 से ज्यादा ऐसे डॉक्टर हैं जो वो सालों से ड्यूटी नहीं कर रहे थे और तनख्वाह ले रहे थे। अब जब उनके खिलाफ इंक्वायरी शुरू हुई है और रिपोर्टें सामने आ रही है तो उनके खिलाफ ये बात सामने आ रही है कि वो ड्यूटी नहीं कर रहे थे और वो ड्यूटी से मफरूर थे। महकमा हेल्थ के जो मिनिस्टर है डॉक्टर अजरा पेचू साहिबा, उन्होंने जो डॉक्टर्स को बरतरफी के नोटिस जारी किए, आर्डर जारी किए हैं, उनमें से वाज़ेह तौर पे लिखे गए हैं। मुख्तलिफ डॉक्टर के हवाले से रिपोर्ट दी गई है। हवाला दिया गया है कि फलां डॉक्टर जो है वो 2009 से ड्यूटी से गुम था, फलां डॉक्टर जो है वो 2008 से ड्यूटी से गुम था, फलां डॉक्टर 2015 से गुम था, फलां डॉक्टर 2019 से ड्यूटी से गुम था, जिनको नौकरियों से बरतरफ किया गया है। इसका मतलब कि मेडिकल ऑफिसर जो कहलाते हैं, पढ़े लिखे डॉक्टर्स होते हैं, वो भी मफरूर ड्यूटी से ज़ाहिर हुए हैं। एक मफरूर लफ्ज़ इस्तेमाल होता है आदि मुजरमों के लिए जो केसेस जिन पे होते हैं, लेकिन वो मफरूर हो जाते हैं, गिरफ्त में नहीं आते, कानूनी कार्रवाई में नहीं आते, उनको मफरूर कहा जाता था पहले। लेकिन अभी डॉक्टरों के लिए ये अफसोसनाक लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है, ड्यूटी से मफरूर डॉक्टर। ये बहुत एक संगीन सूरत-हाल है और तशवीशनाक सूरत-हाल है कि पढ़े लिखे डॉक्टर भी अपनी ड्यूटी करने के लिए तैयार नहीं है और जो सिंध हुकूमत है वो भी उनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए तैयार नहीं थी। अभी जब फ्लड आई और सारे डॉक्टर्स की छुट्टियां मनसूख की गई तो ये स्कैंडल सामने आया कि बहुत सारे डॉक्टर्स और स्टाफ है वो तो ड्यूटी करते ही नहीं है। ऐसा ही स्कैंडल 2016 में सामने आया था जब सेक्रेटरी हेल्थ डॉक्टर फजल पेचो ने ये कार्रवाई शुरू की थी और तकरीबन 1500 से ज्यादा डॉक्टर थे, उनमें 17 ग्रेड और 18 ग्रेड के डॉक्टर थे जिनका जब रिकॉर्ड चेक किया गया तो ये मालूम हुआ कि वो सालों से ड्यूटी पे हाजिरी नहीं है और प्राइवेट क्लिनिक है और बाहर के मुल्कों में वो ड्यूटी कर रहे हैं, लेकिन यहाँ के फिर भी हेल्थ डिपार्टमेंट के मुलाजिम बने हुए थे, वो तनख्वाह ले रहे थे। उनके खिलाफ कार्रवाई की गई थी, तकरीबन 1500 से जायद डॉक्टर जो है उनको बरतरफ किया गया था। लेकिन
ابھی جو دوبارہ سے یہ اسکینڈل سامنے آ رہا ہے یہ ایک بڑی تشویشناک بات ہے، اور محکمہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو چاہیے کہ اس پہ سخت سے سخت کارروائی کی جائے، اور جو بھی ڈیوٹی نہیں کرے ڈاکٹر اور اسٹاف ان کو نوکری سے نکالا جائے، اور ان کی جگہ جو کامپیٹنٹ بندے ہیں، نوجوان ڈاکٹر موجود ہیں، بے روزگار بنے ہوئے، ان کو بڑی اچھی سی تنخواہ پیکیج دے کے ان کو رکھا جائے، تاکہ یہ اسپتالوں میں جو ہے صورتحال ڈاکٹروں کی کمی ہے وہ ختم ہو سکے۔ اس وقت جو سیلاب کی صورتحال ہے اس وقت پہ اسپتالوں میں بہت ساری کمی ڈاکٹروں کی سامنے آ رہی ہے، خاص طور پہ پیرامیڈک اسٹاف کی بھی کمی محسوس ہو رہی ہے۔ اس صورتحال میں اب سندھ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ کانٹیکٹ ہے عارضی بنیادوں پہ 2500 سے زائد ڈاکٹر اور دوسرا اسٹاف ہے وہ بھرتی کیا جائے گا۔ اس کے حوالے سے احکامات جاری کیے گئے ہیں، اور سی ایم اور منسٹر ہیلتھ نے اس کی منظوری دے دی گئی ہے۔ ہم اس کی تفصیل بتائیں گے کہ کیا کیسے یہ بھرتی ہوگی۔ محکمہ ہیلتھ نے جو فیصلہ کیا ہے کہ 89 ڈیز کے لیے عادی طور پہ تقریباً 1000 ڈاکٹر بھرتی کیے جائیں گے، ان میں سے جو 600 ڈاکٹر ہوں گے وہ میل میڈیکل آفیسر ہوں گے اور 400 فیمیل میڈیکل آفیسر ہوں گے۔ اس طرح 400 جو ہے پیرامیڈیکل اسٹاف بھرتی کیا جائے گا، 400 نرسنگ اسٹاف جو ہے اس کو بھرتی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، 250 جو ہے وہ مڈ وائف بھرتی کیے جائیں گے، اور 600 ویکسینیٹرز کو بھرتی کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ اس کا عمل بھی شروع کیا گیا ہے۔ اب یہ کیسے بھرتی ہوں گے، اس کے حوالے سے ایک پروسیجر بنایا گیا ہے کہ ڈسٹرکٹ کے جو ڈپٹی کمشنرز ہیں اس کی سربراہی میں سلیکشن کمیٹیز قائم کی گئی ہیں، ان میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر شامل ہے، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کا جو ایم ایس ہے وہ شامل ہے، ڈی جی آفس کا ایک نمائندہ شامل ہے۔ یہ کمیٹی ہر ضلع میں الگ الگ انٹرویوز لے گی، اور جو ڈاکٹر اور اسٹاف ہے ان کو عارضی بنیادوں پہ یہ بھرتی کرے گی۔ عام بات یہ ہے کہ ان ڈاکٹروں اور اسٹاف کے لیے تنخواہ ایک مخصوص تنخواہ جو ہے مقرر کی گئی ہے، اور الگ الگ پیکیج دیا گیا ہے۔ ڈاکٹروں کو تقریباً 1 لاکھ تنخواہ دی جائے گی، جبکہ دوسرا جو اسٹاف ہے ان کو 35 سے 60 ہزار تک تنخواہ دی جائے گی۔ اب ہم بتاتے چلے کہ کس ڈسٹرکٹ میں کتنے ڈاکٹر بھرتی کیے جائیں گے۔ میرے پاس جو رپورٹ ہے اس کے مطابق حیدرآباد ڈسٹرکٹ میں 35 ڈاکٹرز بھرتی کیے جائیں گے، سجاول ڈسٹرکٹ میں 25 ڈاکٹرز بھرتی کیے جائیں گے، اسی طرح دادو میں 50 ڈاکٹر بھرتی کیے جائیں گے، مٹیاری میں 30 ڈاکٹر بھرتی کیے جائیں گے، ٹنڈو محمد خان میں بھی 30 ڈاکٹر بھرتی کیے جائیں گے، ٹنڈو الایار میں 25 ڈاکٹر بھرتی کیے جائیں گے۔ اس طرح ٹھٹا، بدین، جام چھورو، شہید بینظیر آباد، نوشر و فیروز، سانگڑ، سکھر، گوٹکی، کھیرپور، لارکانہ، جیکب باد، شکارپور، کمبر شہداد کوٹ، کشمور کند کوٹ، میرپخاص، عمر کوٹ اور تھر پارکر میں بھی تقریباً 1000 میڈیکل آفیسر بھرتی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور ڈپٹی کمشنرز کو ہدایتیں دی گئی ہیں کہ اس حوالے سے درخواستیں لی جائیں اور اس کے بعد انٹرویوز لے کے یہ بھرتیاں کی جائیں۔ اس حوالے سے جب محکمہ ہیلتھ کے سیکریٹری ذوالفقار شاہ صاحب سے پوچھا گیا کہ یہ بھرتیاں جو ہیں مستقل بنیادوں پہ کیوں نہیں کی جا رہی اور سندھ پبلک سروس کمیشن کے ذریعے کیوں نہیں کی جا رہی، تو ان کا کہنا تھا کہ سندھ پبلک سروس کمیشن کا پروسیجر لیندی ہے، اس کو بھرتیوں کے لیے جب ریکویسٹ بھیجتے ہیں تو اس میں سال لگ جاتے ہیں، اور دوسری بات جب مستقل طور پہ بھرتی ہو جاتے ہیں ڈاکٹر کمیشن کے ذریعے تو وہ صحیح طرح ڈیوٹی نہیں کرتے، اس لیے ہم نے عارضی بنیادوں پہ فوری طور پہ ہنگامی بنیادوں پہ یہ ڈاکٹر اور پیرامیڈیک اسٹاف اور دوسرا اسٹاف بھرتی کرنے کا فیصلہ کیا ہے، تاکہ سندھ کی اسپتالوں میں جو ڈاکٹر اور اسٹاف کی کمی ہے اس کو ختم کیا جا سکے۔ اس طرح اب یہ صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ سیلاب میں ساری اسپتالوں میں ڈاکٹر اور اسٹاف کی بہت کمی سامنے آ رہی ہے، اور خاص طور پہ میڈیکل کیمپس جو ہے موبائل میڈیکل کیمپس اس کے لیے ڈاکٹر اور اسٹاف نہیں مل رہا۔ میرے خیال میں ایک میکینزم بنایا جائے کہ جس بھی اسپتال میں ڈاکٹروں کی کمی ہو اس میں وہ ڈاکٹروں کی کمی پوری کی جائے، اور سارے سندھ میں جو ڈاکٹروں کی کمی ہے اس کو مستقل بنیادوں پہ حل کیا جائے تو بہتر ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹروں کو ڈیوٹی کے لیے پابند بنانے کی ضرورت ہے اور سسٹم کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت بھی ساری سندھ میں سیلاب اور برساتوں کی وجہ سے ڈینگی، ملیریا اور دوسری بیماریاں پھیل گئی ہیں۔ اس صورتحال میں
بہت زیادہ جو کردار بنا ہے وہ محکمہ ہیلتھ کا بن رہا ہے اس میں، لیکن ابھی تک ان کا وہ زیادہ جو کردار ہے وہ نظر نہیں آ رہا۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم نے اپنے پروگرام میں تفصیل پیش کی اور ساری باتیں بتائی کہ کتنے ڈاکٹر ڈیوٹی سے مفرور ہیں، ان کے خلاف کیا کارروائی ہو رہی ہے، اور نئے ڈاکٹر اور پیرامیڈک اسٹاف اور دوسرا اسٹاف کتنا بھرتی کیا جا رہا ہے۔ پھر سے ہم پیش ہوں گے، تب تک دیں گے اجازت۔ اللہ حافظ۔